Allahu Akbar, Allah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله قیام مساجد کی طرح ہجرت بھی ابتدا ہی سے الہی جماعتوں کا مقدر رہی ہے. نئے وطن میں جو زمین جماعت نے حکومت وقت سے حاصل کی اس کا قبضہ جماعت کو اگست 1948 میں دیا گیا. ربوہ کے باقاعدہ افتتاح کے لیے 20 ستمبر سن 1948 کی تاریخ مقرر ہوئی. حضرت خلیفۃ المسیح ثانی المصلح الموعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رتن باغ لاہور سے ربوہ تشریف لائے. ملک کے دیگر علاقوں میں بھی اطلاع پہنچا دی گئی تھی تاکہ دیگر احباب بھی اس تاریخی اور بابرکت موقع پر شامل ہو سکے. حضور نے تمام احباب کو ہدایت فرمائی تھی کہ ربوہ داخل ہوتے وقت وہ دعائیں پڑھتے چلے جائیں جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہجرت کے موقع پر سکھائی گئی تھی، یعنی وَقُلْ رَبِّ اَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَجَعَلْنِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا. حضور نے ربوہ آتے ہی نماز ظہر و عصر جمع کر کے پڑھائی. اس تاریخی اور بابرکت موقع پر 5 بکرے بطور صدقہ قربان کیے گئے. جس وقت اس جگہ پر نماز ادا کی گئی اس وقت قرب و جوار میں کوئی آبادی نہ تھی. نماز کی یہ ادائیگی اس بات کی علامت تھی کہ اب یہاں آباد ہونے والے لوگ خدائے واحد و یگانہ کی توحید کے ترانے گائیں گے. سن 1953 میں صوفی خدا بخش صاحب زیروی سابق درویش قادیان کے دل میں اس جگہ جہاں ربوہ میں پہلی بار نماز ادا کی گئی تھی ایک مستقل چبوترہ بنانے کا خیال آیا. قریشی عبدالرشید صاحب اسسٹنٹ سیکرٹری آبادی نے حضرت مصلح موعود کی خدمت میں خط لکھا کہ حضور اجازت دے تو اس جگہ قبلہ رخ کر کے ایک چبوترہ بنا دیا جائے جو ہسپتال کے عملے کے لیے نماز پڑھنے کا کام دے. حضور نے اس درخواست پر تحریر فرمایا کہ اچھی بات ہے. اس چبوترے کو مکمل طور پر مسجد کی شکل دینے کے لیے حضرت صاحبزادہ مرزا بشیر احمد صاحب رضی اللہ عنہ نے 21 مارچ سن 1958 کو بیعت یادگار کا سنگ بنیاد رکھا. اس مسجد کی بنیاد میں بیعت مبارک قادیان سے لائی گئی اینٹ بھی نصب کی گئی جس پر حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ نے دعا کی تھی. جیسے جیسے ربوہ میں مختلف عمارات کی تزئین کا کام ہوتا رہا اسی طرح اس مسجد کی بھی تزئین ہوتی رہی. اس مسجد پر خوبصورت ٹائلز اور موسم کی شدت سے بچنے کے لیے صحن میں گرین شیڈز بھی لگا دیے گئے. پورے ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم نور ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم نور ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے. سن 2002 میں آرائش مکمل ہونے پر حضرت صاحبزادہ مرزا مسرور احمد صاحب ناظر اعلیٰ و امیر مقامی نے مسجد یادگار میں نماز مغرب پڑھائی. ماں کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم نور ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم نور ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم
پورے ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم نور ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم نور ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم فضل عمر ہسپتال جہاں جسمانی مریض شفا پانے کے لیے آتے ہیں اس کے احاطے میں قائم یہ چھوٹی لیکن ایک یادگار مسجد ان مریضوں کے لیے دعا مانگنے والے لواحقین کی ضروریات کو پورا کرتی ہے۔ جماعت احمدیہ، قرآن حکم، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا کی اتباع میں اپنی تمام مساجد کے دروازے ہر مکتب فکر اور فرقے کے عبادت کرنے والوں کے لیے کھلے رکھتی ہے، جس کی منہ بولتی تصویر مسجد یادگار ہے، جہاں ہر روز لا تعداد غیر از جماعت احباب و خواتین جو اپنے پیاروں کے علاج کے لیے فضل عمر ہسپتال اور طاہر ہارٹ انسٹیٹیوٹ آتے ہیں، اس مسجد میں اپنے اپنے مسلک اور فقہ کے مطابق سجدہ ریز ہوتے ہیں۔ خدا کرے کہ یہ مسجد تا ابد اسی طرح محبتوں اور اجتماعیت کا نشان بنی رہے۔ ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم نور ایمان کی شمع میں جلائیں گے ہم مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم نور ایمان کی شمع میں جلائیں